اسلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو حج کے بارے میں اہم معلومات سے آگاہ کروں گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ حج اسلام کے پہلے 5 اراکین میں سے ایک ہے اور اس کا فریضہ ہر صاحب استطاعت پر فرض ہے۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی افراد کچھ حالات کے باعث رجسٹریشن فیس جمع نہیں کروا پاتے، لیکن ان کا جذبہ ہے کہ یہ فریضہ بھی انجام دیں، اور کیسے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر یہاں تک پہنچتے ہیں۔ سعودی حکومت بغیر تصریح والے افراد کے فنگر پرنٹ لگا کے اسے چھوڑ دیتی ہے، لیکن اس کے بعد اس کا اقامہ تجدید نہیں ہوتا۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ایسی پریشانی سے بچنے کے لیے حج کی تصریح ضرور بنوا کے آئیں، کیونکہ جہاں پہ ہم رہتے ہیں ان کے قانون کو فالو کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ اللہ پاک ان کی اور ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔